मैं हूं कमर सिन्हा। और दोस्तों, आज मेरे साथ मौजूद हैं मौलाना साजिद राशिदी साहब, जो कि प्रेसिडेंट हैं ऑल इंडिया इमाम एसोसिएशन के सदर हैं भारत में। मौलाना साहब, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया सर। बहुत शुक्रिया आपका भी। बहुत शुक्रिया मौलाना। मैं आज जो आपसे सवाल करना चाहता हूं, क्योंकि आप भारत के अंदर एक प्रोमिनेंट शख्सियत हैं और मुस्लिम उलमा को रिप्रेजेंट करते हैं, और खासकर जो इमाम हैं मसाजिद के, वो उनको रिप्रेजेंट करते हैं आप। मैं आपसे ये सवाल पूछना चाहता हूं, आज के दौर में आप क्या समझते हैं कि जो मसाजिद के अंदर या मस्जिदों का जो रोल माजी में रहा है, जो आज उसका मस्जिद का रोल है, क्या उसमें फर्क आया है? क्योंकि मस्जिद के बारे में ये बातें की जा रही हैं कि मस्जिद को डाइवर्सिफाई करने की जरूरत है, उसके रोल को बढ़ाने की जरूरत है। और कई जगहों पे ये भी आ रहा है कि जी मस्जिद जो है उसमें इंतहा पसंदी फैलाई जाती है, वहाँ मदरसे होते हैं, वहाँ इस तरह की तरबियत दी जाती है जहाँ पे दूसरों के बारे में नफरत अंगेज बातें जो है वो कुछ जो फिका के लोग हैं वो करते हैं। तो मस्जिद तो पुराने दौर से एग्जिस्ट कर रही है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से है। तो आप क्या समझते हैं पिछले 1400-1500 साल में जो मस्जिद का रोल ट्रांसफॉर्म हुआ है और कुछ लोगों ने इसको अपने मकसद के लिए इस्तेमाल किया है, आप क्या समझते हैं? क्या वाकई मस्जिद को मिसयूज किया गया है, उसके उसके प्लेटफॉर्म को, और एक अच्छे तरीके से किया जा सकता था? आपकी इस हवाले से एज ए प्रेसिडेंट, जो आप ऑल इंडिया इमाम एसोसिएशन है, हाउ डू यू सी दिस, और आपको किस तरह के चैलेंजेस में देखने पड़ रहे हैं? देखिए कमर सीमा साहब, मसाजिद का जो रोल था नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में, वही उनकी पार्लियामेंट हुआ करती थी, वही उनका राष्ट्रपति भवन हुआ करता था, और वहीं से सारी सरकार चलती थी। ये आपके जमाने में रहा, खुलफाए राशिदीन के जमाने में रहा, ताबीन तबे ताबीन के जमाने में इन्हिदात होता गया और लोग मस्जिदों से अलग होते गए। और आज पोजीशन ये है कि साफ कह दिया जाता है कि उलमा का मसाजिद का सियासत से क्या लेना देना। यानी मुसलमानों ने बिल्कुल मस्जिदों को अलग थलग कर दिया है, मस्जिदों के इमामों को, उलमा को बिल्कुल ऐसा अलग कर दिया है मुसलमानों ने। गैरों की बात तो छोड़िए आप, मुसलमानों ने मस्जिदों को, मस्जिद के इमामों को बिल्कुल अलग थलग कर दिया है। और इस पर सुर्रा इम्तियाज ये कि जिस इमाम के पीछे हम खड़े होकर नमाज पढ़ते हैं, उसकी इतनी सी भी हकीकत हमारे दिल में नहीं है। हम उसको जरा सी बात पर दो बातें सुना देते हैं, उसको हम तनख्वाह सही नहीं देते हैं, उसके खान पान का सही इंतजाम नहीं रखते हैं, उसका इंटरव्यू जब वो इमामत के लिए आता है तो ऐसे लोग लेते हैं जो अनपढ़ लोग होते हैं, जिनको कुरान का हदीस का इल्म नहीं। वो कहते हैं साहब, मौलाना साहब, मुफ्ती साहब इंटरव्यू दीजिए। तो ये जो मसाजिद का आज के टाइम में रोल है, वो सिर्फ इतना है कि मुसलमान गाहे बगाहे मस्जिद आता है, जिस इमाम को उसने नौकर की हैसियत से रखा है उसके पीछे नमाज पढ़ता है, 2 रकात 4 रकात, और चला जाता है। इससे ज्यादा मुसलमान की नजर में आज के वक्त में मस्जिद की हैसियत नहीं है। यही वजह है कि आज पूरी दुनिया में मुसलमान जिस नजर से देखा जा रहा है वो किसी से ढकी छुपी बात नहीं है। क्योंकि जब हम मस्जिद के नजदीक आएंगे, मस्जिद में बैठेंगे, नमाज पढ़ेंगे, कुरान पढ़ेंगे, अल्लाह के नजदीक आएंगे, रसूल को समझेंगे, क़यामत को समझेंगे, तकदीर को समझेंगे, तभी जाकर तो हमारी जिंदगी में खैर बरकत आएगी और तभी हमारी इज्जत होगी। क्योंकि ये चीजें जिंदगियों से निकल गई। एक जमाना था, साहबे कराम का जमाना और ताबीन तबे ताबीन का जमाना, कि मस्जिदों में दिल अटका रहता था लोगों का। एक साहबी हैं, फरमाते हैं कि हमें ये रहता था कि कब अजान हो, कब हम मस्जिद के लिए निकले, और छोटे छोटे कदम रखते थे ताकि ज्यादा समय मिले। और वो अपने घरों में पहुंचकर भी कुरान की तिलावत को, जो उनका एहतमाम था, को जो आम करते थे अपनी जिंदगियों में, अपने बच्चों की जिंदगियों में, उस वक्त मुसलमान जो है पक्का मुसलमान था। और ऐसा मुसलमान था कि उसकी जबान से कुरान को सुनकर लोग ईमान ले आते थे, उसके साथ मामलात करके लोग ईमान ले आते थे, उसके साथ थोड़ी बहुत दूर सफर करके ईमान ले आते थे। यानी कुछ लोगों को कुछ वाकयात ऐसे हैं कि उनको
انہوں نے مسجد مدینے اور مکے کی گلیوں میں نکلنا چھوڑ دیا، کیونکہ اگر ہم نکلیں گے تو مسلمانوں کے گھروں سے قرآن کی آواز آئے گی اور ہم کہیں نہ کہیں ایمان کی طرف اسلام کی طرف چلے جائیں گے۔ تو ایک زمانہ تو وہ تھا، اور آج ایک زمانہ یہ ہے کہ آج ہمارے بچے جب بستر سے اٹھتے ہیں تو وہ گانا گاتے ہوئے اٹھتے ہیں، کیونکہ ماں باپ بھی ایسے ہی ہیں، آگے ان کی تعلیم بھی ایسی ہو رہی ہے۔ تو جب ہم نے قرآن سے، مسجد سے اپنی دوری بنائی تو دنیا کے اندر سے ہماری حیثیت، ہماری ہوا ختم تو ہو گئی، مولانا آپ، کیونکہ قرآن یہ کہتا ہے وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ، اگر تم سچے پکے مسلمان ہو تو تم دنیا میں سب سے سربلند ہو، مولانا اگر نہیں تو پھر کچھ بھی نہیں۔ مولانا ایک بات آپ سے پوچھ رہا ہوں، آپ نے گانے کی بات کی، تو آپ کیا سمجھتے ہیں گانا بجانا حرام ہے؟ تو جو پھر یہ اتنے کروڑوں لوگ گانے گا رہے ہیں، مسلمانوں کے اندر بھی، انڈیا میں سلمان خان ہے، عامر خان ہے، شاہ رخ خان ہے، پاکستان کے اندر بہت زیادہ مسلمان ہیں جو گانے گاتے ہیں، گانے بجاتے ہیں، ڈانس کرتے ہیں، تو کیا پھر یہ تو آپ ان کو کس دائرے میں لیتے ہیں؟ کیا یہ سارے جو ہیں وہ اسلام کے دائرے سے باہر ہیں، ان کو سزائیں ہوں گی، یا آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے گانا دو طرح سے ہے، ایک گانا ہے بنا ساز باز کے، جس کو آپ صحیح کلام کو گا سکتے ہیں، گنگنا سکتے ہیں، کوئی اعتراض نہیں، صحیح کلام کو۔ ایک گانا وہ ہے جو ساز باز کے ساتھ گایا جاتا ہے، ناچ کے ساتھ گایا جاتا ہے، اور بینڈ باجا پورا اس کے ساتھ میں، پورا ساز ڈھولک کے ساتھ میں اور بین کے ساتھ میں اور فلاں کے ساتھ میں ساری چیزیں اس میں ہوتی ہیں، تو وہ شریعت نے اس گانے کو حرام کہا ہے۔ فلمیں یہ بنانا، فلمیں دیکھنا، یہ سب حرام ہے، اور جو آدمی حرام کام کرے گا ظاہر بات ہے اللہ کے یہاں اس کی پکڑ ہوگی۔ اب اس کو کتنا عذاب ملے گا، کتنی اللہ اس کی پکڑ کرے گا، یہ ہر آدمی کا معاملہ اللہ کے ساتھ ہے۔ کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ جس کو ہم نے گانا گاتے ہوئے دیکھ لیا وہ سیدھا جہنم میں جائے گا، یا ہم نے جس کو فلم دیکھتے ہوئے دیکھ لیا وہ سیدھا جہنم میں جائے گا، یہ نہیں کہہ سکتے۔ لیکن شریعت میں ناچ گانا اور فلمیں دیکھنا، فلمیں بنانا، یہ سب حرام ہے۔ اچھا مولانا، ایک اور بات بتائیے کہ سعودی عرب میں ہم نے دیکھا ہے کہ وہاں پہ بڑی تبدیلیاں آ رہی ہیں، مسلم ورلڈ میں اور بھی بڑی ساری تبدیلیاں تھیں، جس طرح کہ ریسنٹلی سعودی عرب کی حکومت نے تبلیغی جماعت کو بین کر دیا اور کہا کہ یہ جو ہے یہ بیسیکلی وہ نرسری ہے جہاں سے دہشت گرد تیار ہوتے ہیں۔ تو آپ انڈیا میں بیٹھ کے اس طرح کی جو ڈیولپمنٹ سعودی عرب میں ہو رہی ہیں، کوئی مسئلہ نہیں مولانا، آپ ان جی جی ڈیولپمنٹ کس طرح دیکھتے ہیں جو سعودی عرب میں ہو رہی ہیں، تبلیغی جماعت کو بین کر دینا؟ بھارت کا جو مسلمان ہے وہ کیا سمجھتا ہے کہ جو اس کو اس طرح اس سے کیسے فیل کر رہا ہے، یا اس کو یہ کیا لگ رہا ہے کہ سعودی عرب میں جو تبدیلیاں آ رہی ہیں کیا وہ انڈیا، پاکستان اور باقی دنیا میں بھی آنی چاہ رہی ہیں، یا کیا آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں سعودی عرب والے غلط کر رہے ہیں؟ دیکھیے دو چیزوں کو آپ نے ایک جگہ کر دیا، مکس کر دیا دو چیزوں کو۔ ایک چیز تو یہ ہے کہ تبلیغی جماعت پر نہ سعودی میں پہلے پابندی تھی نہ آج پابندی ہے، وہ ایک دوسری جماعت ہے جن کا تعلق اس طرح کی ایکٹیویٹیز سے ہے، اس پر انہوں نے بین لگایا تھا۔ تبلیغی جماعت، تبلیغی نام اس کے ساتھ جوڑ دیا ہے، وہ تبلیغی جماعت نہیں ہے، نمبر ایک۔ دوسری بات آپ نے کہا کہ جس طرح کی تبدیلیاں وہاں آ رہی ہیں، دیکھیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فلم کو، ناچ کو، گانے کو، شراب کو، جوئے کو حرام کہا ہے۔ اگر کوئی بھی آدمی اس کو جائز کرنے کی کوشش کرے گا، چاہے وہ سعودی عرب کا پرنس ہو، چاہے وہ ایران عراق کا پرنس ہو، یا وہ پاکستان کا پرنس ہو، وہ ناجائز کام کرے گا، حرام کام کرے گا، غلط کام کرے گا، شریعت اور اسلام کے بالکل خلاف کام کرے گا۔ تو یہ جو وہاں تبدیلیاں آ رہی ہیں کہ سنیما گھر کھل رہے ہیں، جوئے گھر کھل رہے ہیں، عورتوں کو بے پردہ گھومنے کی اجازت مل گئی ہے، تو یہ ساری چیزیں جو ہیں انہوں نے اپنی آزادی کے نام پر ان کو کرنا شروع کیا ہے، جن کا شریعت سے کوئی لینا دینا نہیں۔ ہاں اتنا ضرور ہے، میں محمد بن سلمان سے ایک درخواست ضرور کروں گا کہ اگر آپ کو یہ ساری چیزیں کرنی ہے تو خدا کے لیے آپ اپنے اوپر سے اسلامک مملکت کا ٹیگ ہٹا دیجئے، آپ اپنے آپ کو ایک مسلمان ملک بنا لیجئے پاکستان کی طرح، جیسے پاکستان بھی ایک مسلم ملک ہے اور دبئی بھی ایک مسلم ملک ہے۔ آپ اسلامک ملک مت کہیے اپنے آپ کو،
अगर इस्लामिक मुल्क कहकर आप फिल्मों को, नाच गाने को, जुए को, शराब को जायज करेंगे तो फिर उसका इस्लाम से कोई लेना देना नहीं। और आपकी मिसाल देकर लोग फिर हमें यहाँ हिंदुस्तान में या पाकिस्तान में या बांग्लादेश में लोग ये कहेंगे कि साहब सऊदी में तो शराब जायज है, तुम उसको हराम क्यों कह रहे हो? वहां तो जुआ जायज है, तुम इसको यहाँ नाजायज क्यों कह रहे हो? वहां तो जिना चल रहा है, यहाँ इसको नाजायज। तो ये सारी चीजें हमारे ऊपर असर आएंगी, क्योंकि आज भी गैरों के अंदर ये थॉट्स है, ये सोच है कि इस्लाम जो है अरब से फैल रहा है, फल फूल रहा है आज भी। हालांकि वो जमाना नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जमाना था, सहाबा और ताबईन का जमाना था। आज इस्लाम कहां से फल फूल रहा है, कैसे फल फूल रहा है, ये मैं भी जानता हूं और आप भी जानते हैं। बिल्कुल ठीक है। अच्छा मौलाना, आज के जो यूथ है वो ये बात हमारे सुनने में आती है कि वो मजहब से दूर होती जा रही है। अब वो मजहबी प्रैक्टिसेस नहीं करते, जैसे किसी दौर में होता था कि जी आप एक शादी करें। अभी डाइवोर्सेस बहुत ज्यादा हो रही हैं, दो दो चार चार शादियां हो रही हैं, और जो घरेलू निजाम तबाह हो रहे हैं। आप ईद यूथ को बेसिकली, जो यूथ की बेरार रवि हमारे मुआशरे में एक बड़ी टर्म बोली जाती है, आप भी समझते हैं कि यूथ बेरार रवि का शिकार है, और आइंदा आने वाले दिनों लड़के और लड़कियां हैं ये मजहब से दूर होते जा रही हैं, क्योंकि जो बाकी मजाहब हैं या जो बाकी जो चमक है, जो रोशनियां हैं, जो मॉडर्न वर्ल्ड है, वो जो ग्लैमर है, उसका मुस्लिम यूथ के ऊपर बड़ा इन्फ्लुएंस हो रहा है। आप इसकी क्या वजूहात समझते हैं? देखिए, इस्लाम और मुसलमान दुश्मन ताकतों ने एक नारा दिया है, आजादी का नारा। और वो नारा आजादी का, इस नारे से सबसे ज्यादा इफेक्टेड जो हुआ है वो मुस्लिम यूथ हुआ है और मुस्लिम महिलाएं हुई हैं। यानी उनके दिमाग में एक बात आ गई कि इस्लाम में रहकर हम कैदोबंद में रहेंगे, हमारे ऊपर बहुत सारी पाबंदियां रहेंगी, इसलिए हम आजाद हो जाते हैं। और उस आजादी को उन्होंने, यूरोप की आजादी को एक्सेप्ट किया, और एक्सेप्ट करने के बाद आज जो है वो यूरोप कल्चर की जिंदगी जी रहे हैं। आज मुसलमान यूथ जो है फिल्में देखना, नाच गाने, जुआ, शराब, जिना, नाजायज रिलेशनशिप, प्यार मोहब्बत के नाम पर जिना करना, ये सारी चीजें आज का मुस्लिम यूथ जायज समझ रहा है। और ये ऐसा नहीं कि हिंदुस्तान में हो रहा है, ये पाकिस्तान में भी हो रहा है, ये बांग्लादेश में भी हो रहा है, ये सब जगह। देखिए, सब जगह सब मुल्कों में अलग अलग तरीकों पर हो रहा है, कहीं खुल्लम खुल्ला है, कहीं छिपकर है, लेकिन सब जगह हो रहा है। तो मेरा मानना यह है कि आज का जो यूथ है वो चूंकि कुरान से, इस्लाम से, अल्लाह के नबी की जिंदगी से बिल्कुल दूर हो गया है, इस्लामी तालीमात उसकी जिंदगी में नहीं है, इसीलिए आज पैदा हो गई है। और एक बहुत बड़ी बात मैं आपके चैनल पे कहने जा रहा हूं, जिस तरीके से पाकिस्तान मुस्लिम बच्चों को जिहाद के नाम पर वर्गलाया जाता है, माफ कीजिएगा, शायद आपको मेरा ये कहना अच्छा लगे या ना लगे, लेकिन जिहाद के नाम पर जिस तरह वर्गलाया जाता है और जिस तरीके से वहां ये बहुत सारी तंजीमें काम कर रही हैं, हमें बड़ा अफसोस है इस बात का कि उन्होंने दीन को सही समझा नहीं, उन्होंने कुरान को सही समझा नहीं। आज जो गैर हमारे ऊपर इल्जाम लगाते हैं कि इस्लाम तलवार के जोर से फैला है, इन लोगों ने सही साबित कर दिया, बम विस्फोट करके, लोगों को मारकर और जिहाद के नाम पर इस तरह की गलत एक्टिविटी करके। तो ये सारी चीजें कहीं ना कहीं मुसलमान यूथ को भी इफेक्ट कर रही हैं, इस्लाम को भी इफेक्ट कर रही हैं, और गैरों की नजर में जो सही दीन पहुंचना चाहिए था वो दीन हम नहीं पहुंचा पाए, इसलिए गैर जो इस्लाम से भी नफरत करता है और मुसलमान से भी नफरत करता है। जी बिल्कुल ठीक है। यहाँ पे मैं आपकी बात से पार्शली एग्री करता हूँ कि यहाँ पे बहुत देर बहुत सारे मदरसों ने जिहाद की प्रमोट किया, बातें की, लेकिन अभी जो है वो पाकिस्तान की रियासत ने इस चीज को मेक श्योर कर दिया है कि जिहाद का काम जो सिर्फ और सिर्फ ये रियासत का काम है, ये ग्रुपों का और जत्थों का काम नहीं है। लेकिन मौलाना, इससे आगे बढ़ते हुए एक इम्पोर्टेंट सवाल मैं आपसे करना चाहता हूँ। वो क्योंकि मैं आपसे जनरल नोयत के सवाल कर रहा हूं, क्योंकि मैं समझना चाहता हूं कि एक इंडियन इस्लामिक क्लैरिक जो है वो किस तरह चीजों को देख रहे हैं। पाकिस्तान में तो हमने देखा है कि हमारे जो मौलवी थे, उलमा हजरात हैं, उन्होंने एक तासुर ये दिया है कि जो मगरब है वो एक साजिश कर रहा है मुसलमानों के खिलाफ,
ایک کانسپریٹوریل سازش ہے، یہودی عیسائی، یہ مسلمانوں کے خلاف سازش ہو رہی ہے، مسلمانوں کو نیچے کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. کیا بھارت کا مسلمان بھی یہ سمجھتا ہے کہ اس کے خلاف سازش ہو رہی ہے، یا مسلمانوں کے خلاف گلوبلی سازش ہو رہی ہے؟ جس طرح مثال کے طور پہ یہ باتیں چلی کہ جی وہ دیکھیں سعودی عرب اور دبئی میں جو ہے وہ لوگ جو ہیں وہ کس طرح آج کل اسرائیل کے جال میں پھنسے ہوئے ہیں. تو جو اس طرح کی بات ہوتی ہے، آپ اس کو کس طرح دیکھتے ہیں اس طرح کی باتوں کو؟ دیکھیے ایک چیز سمجھ لیجئے گا، یہودی اور عیسائی اسلام اور مسلمان کا ازلی دشمن تھا، ہے اور رہے گا. عیسائی اور یہودی کبھی نہیں چاہتا کہ اسلام پوری دنیا کے اندر پھلے پھولے، یا مسلمان پھلے پھولے، یا مسلمان جو ہے اسلامک طریقے پر اپنی زندگی جئیں. انہوں نے جب اسلام کو ختم کرنے کے سارے راستے اختیار کر لیے، یہاں تک کہ قرآن کے نسخے بھی انہوں نے جلائے. آپ کو یاد ہوگا جب یہ متحدہ ہندوستان تھا، پاکستان بنگلہ دیش سب ہندوستان میں تھا اور انگریزوں کی حکومت تھی، تو اس زمانے میں انگریزوں نے قرآن کے نسخے تک جلائے کہ اللہ کی یہ کتاب ختم ہو جائے دنیا سے اور اسلام ختم ہو جائے گا. لیکن چونکہ لاکھوں کروڑوں حافظ ہیں اس کے، تو اس کو وہ ختم نہیں کر پائے. تو ان کے دماغ میں ایک ہی بات آئی، اور بات یہ ہے کہ اگر اسلام کو ختم کرنا ہے تو مسلمان کو بائی کلچر اور اسلامک زندگی سے دور کر دیا جائے. ان کے دماغ میں ایک ایسا کلچر ڈال دیا جائے جو اسلام سے کوسوں دور ہو، جو اسلام کے پاس بھی نہ ہو. انہوں نے یہ کام کیا اور مسلمان نے اس کو ایکسپٹ کر لیا. آج جو مسلمان کا کھانا پینا، رہنا سہنا، اوڑھنا بچھونا، اس کے کاروبار کے طریقے، اس کے رشتہ داریوں کے طریقے، بیاہ شادیوں کے طریقے، آپ دیکھیے غیروں کے طریقے پر ہے. سنت سے مسلمان بہت دور ہے. نہ مسلمان سنت کے مطابق کھاتا پیتا ہے، نہ مسلمان سنت کے مطابق سوتا جاگتا ہے، نہ مسلمان سنت کاروبار کرتا ہے، نہ مسلمان سنت کے مطابق بیاہ شادیاں کرتا ہے، نہ مسلمان سنت کے مطابق دوستی اور رشتہ داریاں کرتا ہے. سارا کلچر اس کے اندر یورپ کا آ گیا ہے. خوش ہے کہ ہم نے مسلمانوں کو اخلاقی اعتبار سے اتنا کمزور کر دیا ہے کہ مسلمان اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہوئے بھی شرماتا ہے. جتنے بھی مسلمان ملک ہیں یا اسلامی ملک ہیں، ان میں آپ دیکھیے جو ان کے بادشاہ ہیں، ان کے حرموں میں عیسائی اور یہودی لڑکیاں ہیں. انہوں نے جان بوجھ کر وہاں تک ان کو پہنچایا ہے تاکہ ان کے کلچر کو، اسلامک سوجھ بوجھ کو، اسلامک زندگی کو ان کی زندگیوں سے ختم کیا جا سکے. اور انہوں نے سوچی سمجھی اسکیم کے تحت اس کام کو کیا. مسلمان بادشاہ بھی اس کو نہیں سمجھ پائے، مسلمان یوتھ بھی اس کو نہیں سمجھ پایا، اور علماء اس کو چلاتے رہے، آج بھی چلا رہے ہیں، لیکن کوئی علماء کی سننے والا نہیں ہے. اسپین کا وقت یاد کیجئے آپ، جب اسپین سے اسلام کا خاتمہ ہوا، وہاں سب سے بڑا کام یہ کیا گیا کہ مسلمان کو ان کے علماء سے دور کر دیا گیا. جب علماء سے مسلمان دور ہو گئے اور اتنی نفرت ان کے اندر علماء کی طرف سے بھر دی گئی کہ پھر انہوں نے علماء کو کاٹنا مارنا شروع کیا، تو عوام نے کوئی دفاع ان کا نہیں کیا رہے اور علماء کو وہ لوگ ختم کرتے رہے. جب علماء ختم ہو گئے تو انہوں نے پھر جو ہے عوام کو مارنا کاٹنا شروع کیا، کوئی پرسان حال نہیں تھا. آج بھی سیم سچویشن یہ ہے کہ آج کا مسلمان عالم کو اپنا پیشوا تیار نہیں، اپنا مقتدا، اپنا رہنما ماننے کو تیار. مسلمان امام کو، عالم کو اپنی بپوتی سمجھتا ہے اور یہ سمجھتا ہے کہ ان کی کوئی قدر نہیں ہے. خاص طور سے جو لوگ کچھ انگلش تعلیم یا انگلش ایجوکیشن لے لیتے ہیں، وہ اپنے آپ کو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بیچارہ 2 رکعت کا امام کیا جانتا ہے، اس کو نہ دنیا کا پتہ ہے نہ دین کا پتہ ہے. اس لیے یہ سب سے بڑا جو انحطاط آیا ہے وہ اسی لیے آیا ہے کہ ہم نے اپنے علماء سے دوری بنانی شروع کر دی، جس کی وجہ سے مسجد سے دوری ہو گئی، جس کی وجہ سے قرآن سے دوری ہو گئی، جس کی وجہ سے اسلام سے دوری ہو گئی. اور آج امت کا یہ حال ہے. قرآن یہ کہتا ہے کہ تم آپس میں جھگڑا مت کرو، ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. اگر تم آپس میں جھگڑا کرو گے تو تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی. آج مسلمان آپس میں علماء کے ساتھ، اپنے بڑوں کے ساتھ، مقتدا کے ساتھ، پیشواؤں کے ساتھ، اپنے رہبروں کے ساتھ
झगड़े कर रहा है, उनको कमजोर करने की कोशिश कर रहा है। तो इसीलिए मुसलमान की बहैसियत उम्मत हवा उखड़ गई है, और आज मुसलमान इतनी भारी तादाद में होने के बावजूद, इतना मालदार, इतने पैसे वाला होने के बावजूद, आज मुसलमान की कोई हैसियत पूरी दुनिया में नहीं रह गई है। अच्छा, एक चीज मौलाना बताइएगा, जो आपने बात की कि हाँ जो यहूदी और ईसाई है वो मुसलमान का कभी दोस्त नहीं हो सकता, मौलाना और कौन से ऐसे मज़ाहब हैं जो आप समझते हैं कि मुसलमानों के लिए खतरा है, या आप एज ए इस्लामिक क्लैरिक आप समझते हैं, मिसाल के तौर पे क्या हिंदू, सिख, ये जो एथिस्ट होते हैं, या कोई और ऐसे मज़ाहब हैं जो आप समझते हैं कि ये खतरा है, या आप समझते हैं कि ये मज़ाहब खतरा नहीं है, या ये लोग जो हैं ये खतरा नहीं है, जिस तरह आपने कहा कि यहूदी और ईसाई जो है माफ वो कीजिएगा, आपकी आवाज नहीं आ रही मुझे अभी। आपको मेरी आवाज आ रही है सर? आप मुझे सुन पा रहे हैं? एक मिनट, एक मिनट। मौलाना आप मुझे सुन पा रहे हैं? जी, अब बोलिए। आपको मेरी आवाज आ रही मौलाना? नहीं आ रही, मुझे आवाज नहीं आ पा रही है सर। अच्छा, आवाज नहीं आ मैं पा थोड़ा रही। सा इसको ऐसे कर लेता हूँ, हाँ हाँ हाँ, शायद अब कुछ आवाज आए। बोलिए। जी आवाज आ रही है आपको? बहुत हल्की आ रही है। अच्छा, मैं ये कह रहा था कि आप मुझे आपकी आवाज बिल्कुल सही आ रही है। मैं ये जी। कह रहा था कि जो ईसाइयों और यहूदियों के अलावा कौन से ऐसे मज़ाहब हैं जो आप समझते हैं कि मुसलमानों के लिए खतरा है? जैसे फॉर एग्जांपल हिंदुइज्म है, सिख हैं, ये जैन हैं, फिर उसके बाद जो एथिस्ट हैं, क्या आप इनको भी मुसलमानों के लिए खतरा समझते हैं? नहीं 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 नहीं, देखिए बात सुनिए। मैंने कहा है कि ईसाई और यहूदी मुसलमानों के अजली दुश्मन थे, हैं और रहेंगे। मैं हिंदुस्तान में रहता हूं। हिंदुस्तान का हिंदू मुसलमान के खिलाफ नहीं है। इक्की दुक्की वारदात को छोड़ दीजिए आप। ये जहां पॉपुलेशन ज्यादा होती है, जहां लोग ज्यादा रहते हैं, कुछ इस तरह के वाकयात हो जाते हैं, लेकिन मजमूई तौर पर हिंदू हमारे खिलाफ नहीं है, हिंदू इस्लाम के भी खिलाफ नहीं है। कुछ लोग होते हैं इस टाइप के जिनके जहनो दिमाग में नफरत होती है, वो है यहाँ भी। लेकिन आप ये नहीं कह सकते, जिस दिन आप ये यकीन कीजिएगा कि जिस दिन पूरे मुल्क का हिंदू मुसलमान के खिलाफ हो जाएगा, तो यहां फिर मुसलमान नहीं रह पाएगा। और एक बहुत बड़ी बात मैं कह रहा हूं आपसे, देखिए, उसके खिलाफ होने की सबसे बड़ी वजह क्या है? आज जो नफरत कुछ लोगों के जहनो दिमाग में है, उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि हमने मुसलमान के नाम पर, इस्लाम के नाम पर अपना मुल्क अलग ले लिया, जो जिन्ना की सबसे बड़ी गलती थी। और उस गलती का खमियाजा आज साजिद रशीदी भुगत रहा है। यानी ये लोग ये कहते हैं कि साहब आपने तो अपना मुल्क ले लिया था, अब हमारे मुल्क में आप क्या कर रहे हो? कुछ लोगों के दिमाग में ये बात है। हालांकि उन्हीं का काउंटर करने वाले यहाँ कुछ ऐसे जो सेकुलर हिंदू भी हैं, जो खुद काउंटर करते हैं और ये कहते हैं कि यहाँ हिंदुस्तान में जो मुसलमान है वो बाय चॉइस है, किसी की मजबूरी से नहीं है। कहते हैं कि हम पाकिस्तान जा सकते थे, लेकिन हमने पाकिस्तान को नहीं चुना। इसलिए नहीं चुना कि हमारे कुछ उलमा ने इस बात को बताया और कहा कि अलग मुल्क लेना मुसलमान के नाम पर, ये हम अपने आप को बुनियादी तौर पर कमजोर करने का काम कर रहे हैं, जो हमने किया। आज आप देखिए, मैं एक आंकड़ा आपको बता देता हूं। हिंदुस्तान के अंदर करीब 30 करोड़ मुसलमान हैं। 22 करोड़ मुसलमान पाकिस्तान में है। 22 और 30 52 होता है। 18 करोड़ मुसलमान बांग्लादेश में, 70 करोड़ होता है। अगर 70 करोड़ मुसलमान एक जगह होता तो उसकी क्या हैसियत थी? और आज जो 30 करोड़ मुसलमान हिंदुस्तान में है या 22 करोड़ मुसलमान पाकिस्तान में है, उसकी क्या हैसियत है? आप देखिए, आप भी खुश नहीं है, हम भी खुश नहीं है, मजमूई तौर पर। मौलाना आप क्यों खुश नहीं है? आपको तो वो नरेंद्र मोदी साहब और सारे कह रहे हैं कि बड़ा अच्छा चल रहा है। मैं देख रहा था कि आपको जो भारत के अंदर वो जो बीजेपी लीडर है तेजिंदर पाल बग्गा जो है, उन्होंने आपके खिलाफ कंप्लेन की थी कि आप कह रहे थे कि शायद राम मंदिर को जो है वो डिमोलिश कर दिया जाए। आप क्यों खुश नहीं है? क्या आपको आजादी नहीं है, या आप समझते हैं कि मुसलमान जो है इंडिया के अंदर उसकी मसाजिद महफूज नहीं है, बाबरी मस्जिद महफूज नहीं थी?
آپ کیوں محفوظ نہیں ہے لارجلی جو آپ بات کر رہے ہیں کہ لارجر اسکیل میں؟ ویسے تو ٹھیک ہے حالات اچھے ہیں آپ کہہ رہے ہیں، لیکن لارجلی کیوں آپ محسوس کرتے ہیں یہ چیز؟ مولانا شاید آپ کا انٹرنیٹ سلو ہو گیا ہے۔ مولانا آپ مجھے سن سکتے ہیں؟ آپ کو میری آواز آ رہی ہے مولانا؟ جی جی آ رہی ہے، آ رہی ہے۔ آپ کو میرا سوال سنا تھا، آپ اس کا جواب دے دیں پلیز۔ دیکھیے ایک چیز آپ کو بتا دوں، مجھے سوال کا کچھ حصہ سمجھ میں نہیں آیا، آپ دوبارہ اگر دہرا دیں تو بہت اچھی بات ہے۔ میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ جیسے فار ایگزامپل آپ نے کہا کہ مسلمان آج لارجلی انڈیا میں خوش نہیں ہے اور پاکستان میں بھی خوش نہیں ہے، تو میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا کہ انڈیا کے اندر مسلمان کیوں خوش نہیں ہے؟ اور یہ جیسے فار ایگزامپل آپ یہ سمجھتے ہیں کہ مسلمانوں کی مساجد یا یہ محفوظ نہیں ہے، جس طرح آپ کے اوپر وہ بی جے پی لیڈر ہیں تجندر پال بگا، انہوں نے ایک کمپلین بھی رجسٹر کرائی تھی دلی کے اندر کے جو مولانا راشد صاحب ہیں، یہ انہوں نے وائلنس اینڈ رائٹس کی بات کی ہے اور جو رام مندر کو ڈیمولش کرنے کی بات کی ہے۔ آپ کیوں سمجھتے ہیں یا یہ آپ کے بارے میں کہ آپ محفوظ نہیں ہیں بھارت میں، یا آپ کی یہ ذہن میں یہ تاثر کیوں ہے؟ دیکھیے ایک چیز سمجھ لیجئے، ہندوستان اسی لیے ہمیں خوبصورت لگتا ہے کہ یہاں ہم اپنی بات کو مکھرتا کے ساتھ کہہ سکتے ہیں۔ میں نے بہت صاف طریقے سے جو میرا بیان تھا میں نے اس بیان کو دیا۔ کمپلین تو اس طرح کی ہوتی رہتی ہیں، ان کمپلینوں کا کوئی اثر نہیں ہوتا، وہ سب سیاسی کمپلینیں ہوتی ہیں۔ دوسری بات میں آپ کو بتا دوں، یہاں کی مساجد جو ہیں پورے طریقے سے محفوظ ہیں، یہاں کا مسلمان پورے طریقے سے محفوظ ہے، کوئی کسی طرح کا خطرہ یہاں مسلمان کو نہیں، مسجد کو نہیں ہے۔ ہاں ایک بات ضرور ہے کہ جو انگریز ہمارے یہاں ایک ہسٹری چھوڑ کے چلا گیا، اور وہ ہسٹری یہ ہے کہ کچھ مسجدوں کو اس نے نشانہ بنا کر ہسٹری میں اس طرح سے داخل کر دیا کہ صاحب بابری مسجد یا متھرا کی مسجد عیدگاہ، وہ اس ٹائپ کی کچھ مساجد کا نام لکھ کر چلا گیا ہسٹری میں کہ یہ مندر توڑ کر بنائے گئے ہیں، کیونکہ اس کو پتا چلا کہ صاحب مجھے ہندوستان چھوڑنا پڑ رہا ہے، تو اس نے ایک شوشہ چھوڑ دیا تاکہ پوری زندگی ہندو اور مسلمان کا لڑتا رہے۔ اسی ہسٹری کو لے کر کچھ نا سمجھ لوگ اس پر کام کرتے ہیں، جیسے بابری مسجد کے ساتھ میں معاملہ ہوا۔ حالانکہ ہمارے دیش کے سپریم کورٹ نے صاف طور سے کہا کہ بابری مسجد کوئی مندر توڑ کر نہیں بنائی گئی۔ سپریم کورٹ نے یہ بھی کہا کہ اس میں جو 1949 میں مورتیاں رکھی گئی وہ انلیگل تھی اور بابری مسجد کو غلط طریقے سے توڑا گیا، اور یہ بھی کہا کہ جن لوگوں نے توڑا اس کو سزائیں دی جائیں۔ یہ ہمارے سپریم کورٹ نے کہا۔ ہمارے سپریم کورٹ اور ہمارے سنویدھان کی خوبصورتی ہے کہ جو سچائی ہے اس کو بیان کیا جاتا ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ سپریم کورٹ نے اپنے وشیش ادھیکار کا استعمال کرتے ہوئے وہ جگہ رام مندر کو دے دی، اس پر بھی ہندوستان کے علماء، ہندوستان کا مسلمان خاموش رہا، چونکہ ایک بہت بڑے وواد کا، ایک بہت بڑے فساد کا خاتمہ ہو گیا۔ ہم نہیں چاہتے تھے، کیونکہ ایک چیز اور میں آپ کو بتا دوں کہ کسی مسلمان کے لیے یہ جائز نہیں ہے کہ وہ مسجد کے نام پر جان دے، یہ سمجھ لیجئے آپ۔ ہم نے لڑائی قانونی طور پر ہم نے لڑی، اور ہم لڑ سکتے تھے، ہم نے لڑی اور آگے بھی لڑیں گے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ مسلمان مسجد کے لیے تلوار اٹھائے اور اپنے پڑوسیوں سے، اپنے دیش کے رہنے والے واسیوں سے ان سے جھگڑا کرے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے۔ مولانا آخری سوال میں آپ سے کروں گا، آخری سوال، اور وہ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر اور مسلمانوں کے اندر لارجلی میں نے یہ دیکھا ہے کہ وہ یہ خواہش کرتے ہیں کہ ان کے زیادہ بچے ہوں، اور وہ زیادہ بچے اس لیے ہوں جناب کہ کیونکہ ہم جو مغرب ہے، جو ویسٹ ہے، اس کی آبادی زیادہ ہے عیسائیوں کی اور باقی قوموں کی، تو جتنا زیادہ مسلمان پیدا ہوں گے ہم مغرب کا، ویسٹ کا یا دوسری مذاہب کا مقابلہ نومیریکلی نمبروں کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں۔ تو یہاں پہ بھی یہ بات ہے کہ بچے زیادہ پیدا کرنا چاہیے تاکہ مسلمان تعداد میں بڑھیں۔ آپ یہ کیوں سمجھتے ہیں کہ یہ چیز جو ہے مختلف علماء نے یا لوگوں نے یہ بات پھیلائی، کیا یہ بات آج کے زمانے میں غلط نہیں ہے؟ اور آپ ایز اے عالم، آپ جب امام مسجد کے طور پہ بیٹھتے ہیں
تو کیا آپ لوگوں کو ڈسکریج کرتے ہیں یا آپ کہتے ہیں کہ نہیں لوگوں کو آزادی ہونی چاہیے, وہ جس طرح مرضی جتنی مرضی اولاد پیدا کریں؟ نہیں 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 نہیں, ایک چیز سمجھ لیجئے کہ آج کا مسلمان بہت جاگروک ہے, اور شریعت میں ایسا کوئی کلوز نہیں ہے کہ آپ بچے اس لیے زیادہ پیدا کرو تاکہ آپ عیسائیوں سے زیادہ ہو جاؤ, یا یہودیوں سے زیادہ ہو جاؤ, یا ہندوؤں سے زیادہ ہو جاؤ. ایسا کوئی کلوز, ایسا کوئی تھوٹس اسلام میں نہیں ہے. بچے مارنے کا پیٹ کے اندر اسلام میں تھوٹس ہے کہ بچے کو پیٹ میں مت مارو, یعنی آپ جو ہے ایسا کوئی قدم نہ اٹھاؤ کہ بچہ پیٹ میں ہی ختم ہو جائے یا اس کو آپ پیدا نہ ہونے دیں. یہ تھوٹس اسلام میں ضرور ہے. تو ہمارے یہاں اس طرح کی کوئی یعنی شریعت کے اندر اس طرح کی کوئی چیز نہیں ہے کہ صاحب جو ہے غیروں کے مقابلے میں بچے زیادہ پیدا کرو. ایسا کوئی حدیث یا قرآن میں ہمیں کوئی کلوز نہیں ملتا. اتنا ضرور ہے کہ ہم غیروں کی طرح اپنے بچوں کو پیٹ ہی مارتے, اور شریعت نے اس کو منع کیا ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جب آپ آئے تو اس وقت آپ کو یاد ہوگا, اپنے ہسٹری میں پڑھا ہوگا کہ لڑکی کو یا تو پیٹ میں ہی مار دیا جاتا تھا یا زندہ گور کر دیا جاتا تھا. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر روک لگائی اور کہا کہ دیکھو لڑکیاں بھی لڑکوں کے مقابلے میں شریعت میں ان کو بھی برابر کے حقوق ہیں, اور کسی کو یہ جائز نہیں ہے کہ پیٹ میں اپنی بچی کو مار دے یا اس کو جو ہے زندہ ہونے کے بعد پھر بعد میں کو درگور کر دیا جائے. تو شریعت نے ان چیزوں کا خیال رکھا ہے کہ لڑکیوں کو, آج جو مسلمان ہیں کچھ خاص طور سے اس طرح کے جو اپنے پیٹ کا حمل دکھواتے ہیں, اور جب پتہ چلتا ہے کہ لڑکی ہے تو اس کو ختم کروا دیتے ہیں, تو یہ شریعت میں اس کو منع کیا گیا ہے. ایسا کوئی تھوٹس, ایسی کوئی سوچ اسلام میں نہیں ہے کہ ہندوؤں سے زیادہ ہونا ہے یا عیسائیوں سے زیادہ ہونا ہے یا پاپولیشن زیادہ اس لیے بڑھانی ہے کہ ہمیں تلوار اٹھانی. ایسا کوئی تھوٹس نہیں ہے. یہ جو بھی کہتا ہے وہ غلط کہتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. تھینک یو ویری مچ مولانا ساجد راشدی صاحب, پریزیڈنٹ آل انڈیا امام ایسوسی ایشن. سر آپ کے وقت کا اور آپ کے جو تھاٹس ہیں ہمارے ساتھ شیئر کرنے کا بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ. تھینک یو.